ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. آئیے ناظرین کرام کالر کے جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سے بات کر رہا ہوں. جی جی وہ نعت بولے جو ہے مدینہ کے والی مدینہ بلا لو وہ نعت ابھی تک نہیں بولے. وہ نعت موجود نہیں. آپ کو دوسرے نعت کی فرمائش بتا سکتے ہیں آپ ان شاء اللہ. دوسرے نعت کی جی کون سی؟ ہیلو جی آپ کو بولے تھے میرے کمنے والے کی شان. انشاءاللہ وہ ابھی پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے اچھو میں چینل. السلام علیکم. آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی بھی فرمائش کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام چند اشعار ہمارے شناخان رسول سے ہم کو بلانا یا رسول اللہ چند اشعار سنانے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. آپ سننے کی سعادت حاصل کریں اور جو کالرز کی فرمائش آئی ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ہم ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں اس کلام کے بعد. آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش. ہلو السلام علیکم. جی کون بات کر رہے ہیں؟ جی نعت کی فرمائش بتائیے. امتی امتی اور کوئی دوسرا نعت اور کوئی دوسرے نعت کی فرمائش ہے آپ کی؟ ان شاء اللہ ٹھیک ہے. ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. آپ دیکھتے رہیں اچھو میں چینل. السلام علیکم. تو آئیے ناظرین کرام ہمارے شناخان رسول نعت جو سنا رہے تھے سنانے کی سعادت حاصل کرتے. ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ ہم کو بلانا یا رسول اللہ کبھی تو سب سے گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے کبھی تو سب سے گنبد کا اجالا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا دھڑک اٹھے گا یہ دل یا دھڑک نہ بھول جائے گا دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے دل بسمل کا اس در پر تماشا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ درِ دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی درِ دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی درِ دولت سے لوٹایا نہیں جاتا کوئی خالی وہاں پر خیرات کا بٹنا خدایا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا یا حبیب اللہ برستی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندیں برستی گنبد خضرا سے ٹکراتی ہوئی بوندیں وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے وہاں پر شان سے بارش برسنا ہم بھی دیکھیں گے ہمیں بلوائیں گے آقا مدینہ ہم بھی دیکھیں گے ہم کو بلانا یا رسول اللہ ہم کو بلانا
یا حبیب اللہ. یہ ناظرین کرام ایک کال کیا فرمائش ہے. ہلو السلام علیکم. السلام علیکم جی. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. میں پہاڑی شریف سے بات کر رہا ہوں جی. نعت کی فرمائش بتائیے جی. نعت کی فرمائش بتائیے. میری فرمائش تیری عطا سے خدا را حضور جانتے ہیں. یہ نعت شریف سے تیری عطا کو خدا ارا حضور جانتے ہیں. جو ہو چکا ہے جو ہوں گا حضور جانتے ہیں. انشاءاللہ تعالی چند اشعار پیش ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. آپ دیکھتے رہیں اچھو میں چینل. السلام علیکم. ضرور سنائیں جی انشاءاللہ. آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی بھی فرمائش کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678. تو آئیے ناظرین کرام ابھی کچھ دیر پہلے کالر کی فرمائش آئی تھی میرے کملی والے کا گھر تو ہے مدینے میں یا پھر جب حسن تھا ان کا جلوہ نما. تو انشاءاللہ میرے کملی والے کا نعت موجود نہیں ہے. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما چند اشعار آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. سننے کی سعادت حاصل. آئیے ناظرین کرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی. کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ آصف نگر سے بات کر رہے ہیں. یہ نعت کی فرمائش بتائیے. نعت کی فرمائش بتائیے. پھر ملیں گے. پھر ملیں گے. ابھی کچھ دیر پہلے پیش کر چکے ہیں آپ کو یہ دوسرے نعت کی فرمائش بتا سکتے ہیں. امتی انشاء اللہ موجود ہے تو انشاءاللہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. تو آئیے ناظرین اکرام ابھی جو نعت میں آپ کے سامنے سنانا چاہ رہا تھا ایک کالر کی فرمائش آئی ہے. جب حسن تھا ان کا جلوہ نما چند اشعار میں آپ کے سامنے پیش کرنے کی سعادت حاصل کر. جب حسن تا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. جب حسن تا ان کا جلوہ نما انوار کا عالم کیا ہوگا. ہر کوئی فدا ہے بل دیکھے. ہر کوئی فدا ہے بل دیدار کا عالم کیا ہوگا. اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ. ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر. ایک سمت علی ایک سمت عمر صدیق ادھر عثمان ادھر. ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں ان جگمگ جگمگ تاروں میں سرکار کا عالم کیا ہوگا. کہو اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ. جس وقت حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی. جس وقت حلیمہ کی گودی انوار خدا سے روشن تھی. اس وقت حلیمہ دائی کے اس وقت حلیمہ دائی کے گھر بار کا عالم کیا ہوگا. اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ.
جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی جب ان کے گدا بھر دیتے ہیں شاہان زمانہ کی جھولی محتاج کا جب یہ عالم ہے محتاج کا جب یہ عالم ہے مختار کا عالم کیا ہوگا اللہ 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 کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی چاہے تو اشاروں سے اپنے کایا ہی پلٹ دے دنیا کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی یہ شان ہے خدمت گاروں کی سردار کا عالم کیا ہوگا اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے تھے سن سن کے صحابہ کی باتیں کفار مسلمان ہوتے ہیں پھر میرے رسول اکرم کی پھر میرے رسول اکرم کی گفتار کا عالم کیا ہوگا اللہ اللہ کہو اللہ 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 کہو اللہ اللہ آئیے ناظر کرام ایک کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہے ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں جی میں مراد نگر سے بات کر رہی ہوں جی نعت کی فرمائش بتائیے بہن جشن آمد رسول جی ہاں انشاءاللہ پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں دیکھتے رہیے چمہ چینل السلام علیکم السلام علیکم آئیے ناظر اکرام آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منقبت کی بھی فرمائش کر سکتے ہیں اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678 اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں اور آئیے ناظرین کرام ایک اسٹارٹنگ میں جو شروعات میں ایک کالر کی پہلے کالر کی فرمائش آئی ہے میں مدینے چلا آپ کے سامنے چند اشعار میں مدینے چلا پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں آپ سننے کی سعادت حاصل کر میں مدینے چلا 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 پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا پھر کرم ہو گیا میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا ہاتھ اٹھتے رہے مجھ کو دیتے رہے ہاتھ اٹھتے رہے مجھ کو دیتے رہے طلب کے سوا میں مدینے چلا وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا جب پڑے گی نظر منبر نور پر کیا سرور آئے گا میں مدینے چلا کیا سرور آئے گا میں مدینے چلا کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہلو السلام علیکم ہلو جی
جی السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ میں مراد نگر سے بات کر رہی ہوں. جی نعت کی فرمائش بتائیے آپ کی. چاند تارے نعت. چاند تارے ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آئیے ناظرین کرام آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام فرمائش نعت جس میں آپ اپنی من پسندیدہ ہم نعت اور منخبت کی بھی فرمائش کر سکتے ہیں. اور ہمارے اس چینل کا نمبر ہے 9492034678. اور آپ اپنے موبائل فون سے گوگل پلے اسٹور میں بھی جا کر ہمارا ایپ ڈاؤن لوڈ کیجیے یا پھر www.hmochannellive.com پر بھی آپ یہ پروگرام دیکھنے کی سعادت حاصل کر سکتے ہیں. تو آئیے ناظرین کرام ایک اور کالر کی جانب بڑھتے دیکھتے کیا فرمائش ہے. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی کون اور کہاں سے بات کر رہے ہیں آپ؟ جی میں مراد جمع سے بات کر رہی ہوں. جی نعت کی فرمائش بتائیے آپ. جی میری فرمائش ہے چاند تارے نا. چاند تارے ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کے ساتھ حاصل کرتے ہیں. دیکھتے رہیے اچھے چینل. السلام علیکم. جی پلیز پیش کریے. ان شاء اللہ ضرور پیش کرنے کے ساتھ حاصل. لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم.